بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. جیسے جیسے میرے پاس اپ ڈیٹس پہنچ رہی ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب آن لائن ٹیکنیکل کریم ورک یوٹیوب چینل. اور آج کا جو اپ ڈیٹ ہے وہ گڈ نیوز ہے، پی ایس ڈی اور جے ای ایس ٹی اپ ڈیٹس کے حوالے سے 40 مارکس والے کے کانگریجولیشنس. ان شاء اللہ تعالیٰ سب کو مبارکباد پیش کریں گے سب کو ان شاء اللہ واری واری. جیسے جیسے ہمارے پاس اپ ڈیٹس پہنچ رہی ہیں ہم آپ کو کریں گے اپ ڈیٹ. آپ ہمارے چینل کے ساتھ رہیں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کا نوٹیفیکیشن بٹن آن کریں تاکہ آپ رہیں تازہ ترین اپ ڈیٹس سے واقف. جو پوسٹ مجھے موصول ہوئی ہے اس میں لکھا ہے کہ اللہ پاک دے بھروسہ آئے تو 40 دے سب پاس دینا. ان شاء اللہ اللہ پر امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ سب 40 پر پاس ہوں گے، کیونکہ جس طریقے سے گریکس مارکس بھی دی جا رہی ہیں اور کافی ساری پالیسیز میں نرمی کی گئی ہے، اور ان شاء اللہ امید ہے کہ 40 والے سب پاس ہوں گے. اور جو بھی ہیں دوست سب کو اللہ تعالیٰ اچھا اور بہتر رزق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے پاس بہت سارے خزانے ہیں، آپ ان سے دعا کرتے رہیں اور نماز پڑھیں، اور نماز میں اسپیشل دعا کریں. ان شاء اللہ سب دوستوں کے ساتھ بھلائی اور اچھائی ہوگی.